कोई ही अपना नहीं। जब तक मजमे का एक एक इंसान सुभान अल्लाह ना कहे मैं यही पढ़ता रहूंगा। जोर से कोई अपना नहीं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर आसिफ साइबर वर्ल्ड को अभी सब्सक्राइब करें। हैं बेगाने सभी जो खड़े हैं वो भी मोहब्बत से कहते सुभान अल्लाह। देखिए मेरी आदत है जब तक सब बोल नहीं लेते हैं तब तक मुझे भी बोलने में मजा नहीं आता, इसीलिए जरा मोहब्बत से आगे वाले भी कहें सुभान अल्लाह, पीछे वाले भी कहे सुभान अल्लाह, जो ऐसे किए हैं वो भी कह दे सुभान अल्लाह मोहब्बत से। कोई ही अपना नहीं है बेगाने सभी, जरा अंगुष्ट का इशारा या नबी, ऐसे नहीं था जोर से। कोई ही अपना नहीं है बेगाने सबे, जरा अंगुष्ट का इशारा या नबी, सहारा या नबी, सहारा या नबी, सहारा या नबी, सहारा या नबी। जरा मोहब्बत से सब पढ़े, सब पढ़े, वरना मैं बैठ जाऊंगा। है कि नहीं? हाथों को उठा ले नबी के नाम पर, आगे वाले भी हाथों को उठा ले, सारे लोग हाथों को उठा ले और मेरे साथ झूम करके सरकार की मदद मांगे। आप भी उठा ले, आप भी हाथ उठा करके कहें सहारा या नबी, सहारा या नबी, सहारा या नबी, सहारा या नबी, सहारा नबी। दुख दर्द अलम के पहरे हो, जोर से जोर से। दुख दर्द अलम के पहरे हो, चाहे गम के तूफान उठे, दुख दर्द अलम के पहरे हो, चाहे गम के तूफान उठे, तकलीफ से क्या हो पाए, तकलीफ से क्या हो पाए, जिस पर सरकार करम कर दे। दुख दर्द आलम के पहरे हो, दुख दर्द आलम के पहरे हो, चाहे गम के तूफान उठे, तकलीफ से क्या हो पाए, जिस पर सरकार करम कर दे, कि मदद उसको मिली, मदद उसको मिली, गमों की भीड़ में मदद उसको मिली, गमों की भीड़ में। कभी जिसने तुम्हें पुकारा या नबी, सहारा या नबी, सहारा या हाथ को उठाकर बुलंद करके मेरे साथ मदारुल आलमीन के नाम पर, उस कुतुबुल मदार के नाम पर कि जिसने 1442 चिल्ले और लाखों खलीफा हैं, सरकार मदार के नाम पर हाथ को उठा करके देखता हूँ कितनी मोहब्बत है मदारुल आलमीन से। हाथों को उठाकर बाबा से बुलंद मेरे साथ मोहब्बत से पढ़ेंगे सहारा नबी। वैसे मैं जानता
تھا کہ گووندا پور والے اپنی جان سے زیادہ قطب المدار کو چاہتے ہیں. لیکن میں تھوڑا سا ڈیمو بھی کرنا ضروری ہوتا ہے نا, ہے کہ نہیں؟ شعر پیش کرتا ہوں سماعت کر, دیکھیں دیکھیں محبت سے کہیں. سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, ایک شخص بلا لے حبشی تھا, ایک شخص بلا لے حبشی تھا, ایک شخص بلا لے حبشی تھا, مجبور بڑا مجبور بڑا تھا اور بے کس, ایک شخص بلا لے حبشی تھا, مجبور بڑا تھا اور بے کس, پلتا تھا ظلم و ستم میں وہ, پلتا تھا ظلم و ستم میں وہ, تھا سب نے کیا اس کو بے بس, تھا سب نے کیا اس کو بے بس, ایک شخص بلا لے حبشی تھا, مجبور پڑا تھا اور بے کس, پلتا تھا ظلم و ستم میں وہ, تھا سب نے کیا اس کو بے باس, نظر اس پر پڑی, نظر اس پر پڑی ہے جس دم آپ کی, نظر اس پر پڑی ہے جس دم آپ کی, تو کیا ہوا کہ بنا وہ عرش کا ستارہ, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی. آگے والوں پر بھی فرض ہے, سب پڑھ رہے تو آپ بھی پڑھیے. سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی. سرکار کی عطا دیکھیے, میرے آقا کا کرم دیکھیے. بند اگر دل پر لگے تو خاموش مت رہیے گا, سماعت کریں. اہل اسٹیج کی توجہ کا طالب, علماء کرام کی توجہ کا طالب, سماعت کریں. دیکھیں کہ چاہے جتنا ہو برا کوئی, چاہے جتنا ہو برا کوئی, اس کو آقا اپناتے ہیں, چاہے جتنا ہو برا کوئی, چاہے جتنا ہو برا کوئی, اس کو آقا اپناتے ہیں. ارے بازار مدینہ میں لوگوں, بازار مدینہ میں لوگوں, کھوٹے سکے چل جاتے ہیں, چاہے جتنا ہو برا کوئی, اس کو آقا اپنا تیرے بازار مدینہ میں لوگوں, کھوٹے سکے چل جاتے ہیں. تمہارا عشق ہے, تمہارا عشق ہے وہ سودا با خدا, نہیں جس میں کوئی خسارہ یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی.
یا حسین سہارا یا نبی سہارا یا نبی سہارا یا نبی سہارا یا نبی دنیا میں ہے کتنے شہر مگر جو جاگتے ہوئے ہیں ان کی طرف مخاطب ہوں کہ محبا سے سبحان اللہ دنیا میں ہے کتنے شہر مگر دنیا میں ہے کتنے شہر مگر شہر طیبہ بس اچھا ہے دنیا میں ہے کتنے شہر مگر سب سے اچھا بس طیبہ ہے قسمت کا دھنی گئے وہ عاشق قسمت کا دھنی گئے وہ عاشق جس نے بھی مدینہ دیکھا ہے دنیا میں گئے کتنے شہر مگر سب سے پیارا بس طیبہ گئے قسمت کا دھنی گئے وہ انسان جس نے بھی مدینہ دیکھا گئے کرم کی ایک نظر کرم کی ایک نظر جو ہو جائے ادھر تو میری نظروں کو نظارہ یا نبی سہارا یا نبی سہارا یا نبی سہارا یا نبی یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین علی مولا علی مولا ماشاءاللہ یہ مجمع جاگتے ہوئے مداریوں کا میں چاہتا تھا کہ سب جاگ جائیں اور اگر سب جاگ جائیں گے تو یہاں سے سب کچھ الٹی سیدھی سے بھاگ جائیں گے ہے کہ نہیں جاگتے مداریوں کی ضرورت ہے پوری دنیا میں اور آپ تھوڑا سا جاگے ہو تو الحمدللہ یہ حال ہے پوری مداریت جاگ جائے گی انشاءاللہ تو سرکار کے سلسلے کی سچائی ایک ایک گھر میں پہنچے گی انشاءاللہ تعالی ایک ایک گھر میں پہنچے گی اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے اور ہمارے بزرگوں اور بڑوں کو سب کو سلامت رکھے ان کا سایہ قائم اور دائم رکھے ذرا محبت سے ہاتھ لگا کر کہیں سبحان اللہ دونوں ہاتھ لگا کر کہیں سبحان اللہ اور پڑھیں میرے ساتھ سہارا یا نبی سہارا یا نبی سہارا یا نبی سہارا یا نبی کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ یار ربیع الاول میں سنی کروڑوں کا خرچہ کر دیتا ہے محرم آتے تو تازیوں میں کروڑوں خربوں کا خرچہ کر دیتا ہے اتنا آتا کہاں سے ہے مداریوں کے پاس سنیوں کے پاس اتنا آتا کہاں سے ہے تو میں بتاتا ہوں کہاں سے آتا ہے بتاؤں کون کون سننا چاہتا رہا کہ سبحان اللہ لیکن ایک شرط ہے جب یہ شعر مکمل ہو اور اگر شعر اچھا ہو بند اچھا ہو تو پنجتن کے نام سے چاروں طرف سے پانچ لوگ کھڑے ہو کے مدار العالمین کے نام سے نعرہ لگائیں گے اگر بند اچھا ہو تو ذرا محبت سے کہیں ایک بار سبحان اللہ کہ بگڑی اپنی ہے قاسم رزق اللہ نبی ہے قاسم رزق اللہ نبی ہر ایک مخلوق کے ہے داتا بگڑی اپنی ہر بات بنی بگڑی اپنی ہر بات بنی ہم پر تو کرم ہے آقا ہے قاسم رزق اللہ نبی ہے ایک مخلوق کے داتا بگڑی اپنی ہر بات بنی ہم پر تو کرم گئے آقا کا ارے ہمیں سرکار پھر ہمیں سرکار پھر
ہو غم کس بات کا، ارے تیرے ٹکڑوں پہ ہے گزارا سہارا یا نبی. ہم لوگ شجر ہے فخر ہمیں، ہم لوگ شجر حسنین کا صدقہ کھاتے ہیں، ہے فخر ہمیں ہم لوگ شجر حسنین کا صدقہ کھاتے ہیں، اور آل نبی کے ناموں پر، اور نبی حسن کے نام پر، اور نقی حسن کے نام پر، اور آل نبی کے ناموں پر ہم اپنی جان لٹاتے ہیں، ہے فخر ہمیں ہم لوگ شجر حسنین کا صدقہ کھاتے ہیں، اور آل نبی کے ناموں پر ہم اپنی جان لٹاتے ہیں. ہمیں ہمیں حیدر ملے، ہمیں حیدر ملے، ہمیں شبر ملے، ہمیں حیدر ملے، ہمیں شبر ملے. ملا زہرا کا ہے اتارا یا نبی سہارا، سہارا یا نبی سہارا یا نبی.